پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ دنیا تو بالخصوص بھارت پہ یہ کت نوٹ کریں کہ مقبوضہ جوم توشی من امن تعلق صرف صرف قشر عوام کس حق خود ارادیت ست یوتام قشرن یہ حق مل نئے قشر سخ بہت تو ند گھارت سخ روزن یم قشر ہند حق آزادی غصب کورم بھارتی سامراج سند طرف مقامی کو عالمی صدرس پہ غیر عینی اقدامات تحت یہ دعوہ کر مقبوضہ جوم توشی من امن قائم سپودمت یہ دنیا اچھن لس چھکنچ اخ مجرمان تو احمقان کوشش یل زن مقبوضہ جوم توشی سنگین صورت حال ام کتھ ہز ٹاکار باوت کران کہ حالات ڈنج کیشر ہند زند روزن کروٹ آمت بنا یہ سوشل میڈیا پریس اخبارات انسانی حقوق کن کارکنن قدگن لگاؤ بیشتر صحافی جیلن تو حکومت خان من بند تاکہ مقبوضہ جوم توشی ہندس سنگین صورت حال حوالہ یہ عالمی برادری گمراہ کرنا فاشسٹ مودی سند مقبوضہ جوم توشی ہند حوالہ امن تو ترقی ہند دعوی ہیکن دنیا کن تورت مقبوضہ جوم توشی ہند اصل صورت حال نش دور تھوت اوے پز بھارتس پنن دعون من پوز ثابت آنے خاطر انسانی حقوق کن مقامی کو عالمی ادار مقبوضہ جوم توشی ہند آزادانہ دور کرنک اجازت دین تاکہ دنیا لگہ پتہ کہ حقیقت کیا فاشسٹ مودی سند طرف مقبوضہ جوم توشی ہند خصوصی درجہ اس بھارتی عینس تحت تسلیم اس آمت کر سہ ختم کرت پتہ یہ دعوی کر تم کور مقبوضہ ریاست من امن قائم دنیا ہیکن قطن تی ماننے خاطر تیار سپدت یل زن ریاست غیر انسانی لاک ڈاؤن جبر تشدد غیر انسانی پالسی ست در نسبت فوجس خصوصی اختیارات دت مقبوضہ جوم توشی ہند موسم لکن ہند قتل عام کر واضح کران کہ بھارت قشرن پن حق آزادی ہند مطالبہ نش پھ رٹنس من بدستور ناکام تو بھارتی حکومت بدحوثی دنیا سی باوت کران کہ سہ ہوک قشرن پنہ حق آزادی ہند مطالبہ نش پھ رٹت کی ضرورت امہ کت ہز کہ عالمی ادارہ ان برٹھ کن مقبوضہ جوم توشی ہند حالاتن ہند جائزہ تو نریندر مودی سندس مضموم پروپیگنڈس بے نقاب کرنے ست کران قشر عوام کی حق آزادی ہند حوالہ سہ وعدہ پور اس عالمی سترس پہ قشر عوام ست آمت کرنے۔